यजीद बिन माविया की मदीना मुनव्वरा पर चढ़ाई। हज़रत इमाम हुसैन की ज़ात मुबारक यजीद की आज़ादियों के लिए बहुत बड़ी रुकावट थी। आपकी शहादत के बाद वो बिल्कुल ही बेलगाम हो गया। फिर तो हर किस्म की बुराइयों का बाज़ार गर्म हो गया। जिना, लिवातात यानी मर्द का मर्द के साथ गलत काम करना, हरामकारी, भाई बहन का निकाह, सूद और शराब वगैरह खुल्लम खुल्ला तौर पर राइज हो गए और नमाज़ों की पाबंदी उठ गई। फिर उसकी शैतानियत यहाँ तक पहुँची कि 63 हिजरी में मुसल्लम बिन उक़बा को 12 या 20 हज़ार लश्कर के साथ मदीना तैयबा और मक्का मुअज़्ज़मा पर हमला करने के लिए भेजा। इस बदवक्त लश्कर ने मदीना मुनव्वरा में वह तूफ़ान बर्पा किया कि अल्लाह की पनाह, कत्ल और गारत गरी और तरह तरह के मजालिम का बाज़ार गर्म किया। लोगों के घरों को लूट लिया, 700 सहाबा को बेगुनाह शहीद किया और तबाइन वगैरह को मिलाकर कुल 10,000 से ज़्यादा को शहीद किया। लड़कों को कैद कर लिया और यहाँ तक जुल्म किया कि वहाँ की पाक दामन पारसा औरतों को 3 दिन और 3 रात अपने ऊपर हलाल कर लिया और अपनी फ़ौजों को हुक्म दिया 3 दिन तक जिस औरत का चाहो रैप करो। शामी लश्कर ने हज़ारों औरतों का रैप किया। सरकार दो आलम के रोज़े मुक़द्दसा की सख्त बेहुरमती की। मस्जिद नबवी में घोड़े बांधे, उनकी लीद और पेशाब मिंबर अतहर पर पड़े। 3 दिन तक मस्जिद नबवी में लोग नमाज नहीं पढ़ सके। सिर्फ हज़रत सईद बिन मुसैयब जो किबार तबाइन में से थे, पागल बनकर वहाँ हाजिर रहे। आखिर में ज़ालिमों ने उन्हें भी गिरफ़्तार कर लिया, मगर फिर दीवाना समझकर छोड़ दिया। खबीस लश्कर ने एक नौजवान को पकड़ लिया। उसकी माँ ने मुस्लिम बिन उक़बा के पास आकर फरियाद की और उसकी रिहाई के लिए बड़ी आजिज़ी मन्नत की। मुस्लिम ने उसके लड़के को बुलाकर गर्दन मार दी और सर उसकी माँ के हाथ में देते हुए कहा कि तू अपने ज़िंदा रहने को गनीमत नहीं समझती कि बेटे को लेने आई है। एक शख्स को जब कत्ल किया गया तो उसकी माँ अम्मे यजीद बिन अब्दुल्लाह बिन रबीया ने कसम खाई कि अगर मैं कुदरत पाऊंगी तो उस जालिम मुस्लिम को जिंदा या मुर्दा जलाऊंगी। जब वो जालिम मदीना मुनव्वरा में कत्ल और गारत के बाद मक्का मुअज़्ज़मा की तरफ मुतवज्जे हुआ तो वहाँ जाकर अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर और वहाँ के उन लोगों का भी काम तमाम कर जो यजीद के ख़िलाफ़ हैं, तो इत्तेफाक से रास्ते में उस पर फालिज गिरा और वो मर गया। उसकी जगह यजीद के हुक्म के मुताबिक हुसैन बिन नुमैर सकूनी कायद लश्कर बना। मुस्लिम को उन्होंने वहीं दफन कर दिया। जब यह खबीस लश्कर आगे बढ़ा तो उस औरत को मुस्लिम के मरने का पता चला। वो कुछ आदमियों को साथ लेकर उसकी कब्र पर आई ताकि उसको कब्र से निकाल कर जलाए और अपनी कसम पूरी करे। जब कब्र खोदी तो क्या देखा कि अजदहा उसकी गर्दन से लिपटा हुआ उसकी नाक की हड्डी पकड़े चूस रहा है। ये देखकर सबके सब डरे और उस औरत से कहने लगे, खुदाए ताला खुद ही इसके अमाल की सज़ा उसको दे रहा है और उसने उजाब का फरिश्ता उस पर मुसल्लत कर दिया है। अब तू उसको रहने दे। उस औरत ने कहा, नहीं, खुदा की कसम, मैं अपने अहद और कसम को ज़रूर पूरा करूँगी और उसको जलाऊँगी। यह दुआ करके उसने एक लकड़ी सांप की दम पर मारी, वो गर्दन से उतर कर चला गया। फिर दूसरे सांप को मारी, वो भी चला गया। तब उन्होंने मुस्लिम की लाश को कब्र से निकाला और जला दिया। हजरत साद बिन अबी वक्कास से एक रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स अहले मदीना से मकर और फ़रेब करे या जंग करे तो वो उस तरह पकड़ा जाएगा जैसे पानी में नमक पिघलता है। और हज़रत साद बिन अबी वक्कास रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मदीना मुनव्वरा वालों के साथ बुराई का इरादा करेगा, खुदा ताला उसे जहन्नम की आग में रांगा की तरह पछलाएगा। और हज़रत साइब बिन खलाद से भी रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि
کہ جس نے اہل مدینہ کو اپنے ظلم سے خوف زدہ کیا، خدا تعالیٰ اسے خوف میں مبتلا کرے گا، اور اس پر اللہ و ملائکہ اور سبھی لوگوں کی لعنت ہے۔ اللہ قیامت کے دن اس کی کوئی عبادت، چاہے وہ فرض ہو یا نفل، خدا تعالیٰ اسے قبول نہیں کرے گا۔ ان احادیث کریمہ سے معلوم ہوا کہ جو اہل مدینہ کو دھوکہ دے اور ان پر جنگ کرے اور ان پر ظلم ڈھائے بلکہ ان سے برائی کا بھی ارادہ کرے تو خدا تعالیٰ اسے جہنم کی آگ میں رانگا کی طرح پگھلائے گا، اور اس پر خدا اور اس کے فرشتوں اور سبھی لوگوں کی لعنت ہوگی، اور اس کی کوئی عبادت، چاہے وہ فرض ہو یا نفل، اسے خدا تعالیٰ قبول نہیں کرے گا۔ مکہ معظمہ پر حملہ۔ مسلم بن عقبہ کی ہلاکت کے بعد حسین بن نمیر، جو لشکر کا سپاہ سالار مقرر ہوتے ہی اس نے مکہ معظمہ پر حملہ کر دیا۔ اہل مکہ اور حجاز والے یزید نکمے کی بیعت توڑ کر حضرت عبداللہ بن جبیر سے بیعت ہو گئے تھے۔ ان کی فوج نے لشکر یزید کا مقابلہ کیا اور صبح سے شام تک لڑائی جاری رہی، مگر فتح اور شکست کا کوئی فیصلہ نہیں ہوا۔ دوسرے دن حسین بن نمیر نے منجنیق، جو پتھر پھینکنے کی مشین ہوتی ہے، اسے کوہ ابو قبیس پر نصب کر کے پتھر برسانا شروع کیا۔ سنگواری سے حرم شریف کا مبارک صحن پتھروں سے بھر گیا اور اس کے وجہ سے مسجد حرم کے ستون ٹوٹ گئے، کعبہ شریف کی دیواریں شکستہ ہو گئیں اور چھت گر گئی۔ شامی پتھر برسانے کے ساتھ روئی، گندھک اور رال کے گولے بھی بنا بنا کر اور جلا جلا کر پھینکنے لگے، جس سے خانہ کعبہ میں آگ لگ گئی، اس کا غلاف جل گیا، اور وہ دمبا جو حضرت اسماعیل علیہ السلام کے فدیہ میں قربانی کیا گیا تھا، اس کی سینگ تبرک کے طور پر کعبہ شریف میں محفوظ تھے، وہ بھی جل گئے۔ حرم شریف کے باشندوں کا گھر سے نکلنا دشوار تھا۔ تقریباً 2 مہینے تک وہ سخت مصیبت میں مبتلا رہے۔ یہاں شامی لشکر کعبہ شریف کی بے حرمتی میں لگا ہوا تھا۔ ادھر شہر حمص میں 15 ربیع الاول 64 ہجری کو 39 سال کی عمر میں یزید ہلاک ہو گیا۔ سب سے پہلے یہ خبر حضرت عبداللہ بن جبیر کو پہنچی۔ انہوں نے بلند آواز سے پکار کر کہا، اے شامی بدبختوں، تمہارا گمراہ سردار یزید ہلاک ہو گیا، تو اب کیوں لڑ رہے ہو؟ شامی لشکر نے پہلے اس بات کو حضرت عبداللہ بن زبیر کے فریب پر معمول کیا، لیکن تیسرے دن جب انہیں ثابت بن قیس نخعی نے کوفہ سے آ کر یزید کے مرنے کی خبر سنائی تو انہیں یقین ہوا۔ اب ان کے حوصلے پست ہو گئے اور حضرت عبداللہ بن جبیر کی فوج کے حوصلے بڑھ گئے۔ وہ شامیوں پر ٹوٹ پڑے اور شامی خائب اور خاسر ہو کر بھاگے۔ اس طرح اہل مکہ کو ان کے شر سے نجات ملی۔ یزید نکمن نے کل 3 برس 7 مہینے تک حکومت کی۔ جب وہ قریہ حوارین میں ہلاک ہوا تو اس کی موت پر ابن عربہ نے چند اشعار کہے، جن کے معنی یہ ہیں کہ او بنی امیہ، تمہارے بادشاہ کی لاش حوارین میں پڑنی ہے۔ موت نے ایسے وقت میں آ کر اسے مارا جب کہ اس کے تکیہ کے پاس کوزہ اور شراب کا مشکیزہ سر بمہر لبالب بھرا ہوا تھا، اور اس کے نشے سے مست ہونے والے پر ایک گانے والی سارنگی لیے دور ہی تھی، جو کبھی بیٹھ جاتی اور کبھی کھڑی ہو جاتی تھی۔ یزید کی موت کے بعد حجاز، یمن، عراق، خراسان والوں نے یزید کی موت کے بعد حضرت عبداللہ بن جبیر کو کے دست مبارک پر بیعت کی، اور شام اور مصر کے لوگوں نے یزید کے بیٹے معاویہ کو اس کا جانشین مقرر کیا۔ معاویہ اگر ظالم یزید کا بیٹا تھا مگر نیک و صالح تھا اور باپ کے برے کاموں سے نفرت کرتا تھا۔ بیماری کی حالت میں اسے تخت پر بٹھایا گیا، جو آخری دم تک بیمار ہی رہا۔ نہ اس نے کسی طرف فوج کشی کی اور نہ کوئی دوسرا اہم کارنامہ انجام دیا، یہاں تک کہ صرف 40 روز یا 2-3 مہینے کی حکومت کے بعد 21 سال کی عمر میں انتقال کر گیا۔ آخری وقت میں لوگوں نے اس سے کہا کہ کسی کو خلیفہ نامزد کر دیں۔ معاویہ نے جواب دیا کہ میں نے خلافت میں کوئی حلاوت نہیں پائی، تو پھر اس کی تلخی میں کسی دوسرے کو کیوں مبتلا کروں؟ معاویہ بن یزید کی موت کے بعد شام اور مصر کے لوگوں نے بھی حضرت عبداللہ بن جبیر کے دست مبارک پر بیعت کر لی۔ کچھ دنوں بعد مروان نے خفیہ سازشوں کے ذریعے مصر اور شام پر قبضہ جما لیا۔
اور جب وہ مرنے لگا تو اپنے بیٹے عبد الملک کو اپنا جانشین بنا دیا، جس کے بارے میں حضرت عبداللہ بن عمر یہ فرمایا کرتے تھے کہ لوگ بیٹے پیدا کرتے ہیں لیکن مروان نے اپنا باپ پیدا کیا۔ عبد الملک دانش مند، فقیہ اور قرآن و حدیث کا جاننے والا تھا، اور تخت نشین ہونے سے پہلے بہت بڑا عابد اور زاہد تھا، اور مدینہ منورہ کے عبادت گزار لوگوں میں اس کا شمار ہوتا تھا، مگر بعد میں وہ بدعمل ہو گیا۔ یحییٰ غسانی کا بیان ہے کہ عبد الملک اکثر حضرت ام دردہ صحابیہ کے پاس بیٹھا اٹھا کرتا تھا۔ ایک دن حضرت ام دردہ نے فرمایا، اے امیر المومنین، میں نے سنا ہے کہ تم عبادت گزار ہونے کے بعد شراب خوار بن گئے ہو۔ تو اس نے جواب دیا کہ شراب خوار ہونے کے ساتھ خونخوار بن گیا ہوں۔